لها شهيقا وهي تفور تكاد تميكز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أعودتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمرتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمرتم من في السماء وَسِلَ عَلَيْكُمْ حَاسِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَل لَّجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ أَفَمَن يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّن يَمْشِي سَوِيًّا أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ قُلْ هُوَ الَّذِي أَنشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ قُلْ هُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بعد الجود والكرم وآله وصحبه وآله وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم محترم حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ فضل و احسان ہے کہ ہمیں اور آپ کو یہ موقع فراہم فرمایا کہ ہم اور آپ اللہ کے گھر میں اکٹھا ہو کر اللہ اس حبیب سرکار دو جہاں سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر جلیل کریں اور اپنی زندگی کے لمحات کو اللہ رسول کی یاد میں گزاریں یقیناً اس کا بڑا احسان ہے اور آپ نے دور دراز سے سفر کر کے اپنے آنے والے مہمان کے استقبال کے لیے وقت نکالا ذکر الہی اور ذکر رسول کے لیے آپ نے اپنے گھر کو چھوڑ کر اللہ کے گھر کی طرف چلے یقیناً آپ کا یہ عمل قابل ستائش اور قابل مبارکباد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول فرمائے اور مدینہ مسجد کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں آپ کا ویلکم کرتے ہیں اور ہمیں مسرت ہو رہی ہے کہ آپ نے اپنی ایمانی بیداری کا ثبوت فراہم فرمایا and it is great blessing of Allah سبحانہ و تعالیٰ that he has given us opportunity get together to remember Allah سبحانہ و تعالیٰ and welcome our guest wisdom from Pakistan and you know that this great honor for us it's great blessing of Allah subhanahu wa ta'ala that alhamdulillah he has sent
such a great Islamic scholar, who is a very famous, and he is a keynote speaker and very famous in Islamic world. There are lot of videos of his speeches on YouTube, and you are, I think, listen to him online too. So ye Allah tabaraka wa ta'ala ka bhi bana fasl hai ki Allah ne aisa azim khateeb hame ata farmaya aur hum uske istiqbal ke liye aaj ikattha hain in masjid of Carrollton. Hazrat ki aamad subah wo taqreeban 5 baje nigar se nikle aur 12:10 ki flight yahan Dallas arrival thi, lekin wo flight cancel, unfortunately. इसकी वजह से फिर तबादला शुरू हुई और कोशिश हुई कि जो फर्स्ट अवेलेबल फ्लाइट हो उसके लिए कोशिश की जाए. दोबारा फ्लाइट से अभी ऑलमोस्ट तक 6:35 या 6:30 पे पहुँचे. अब आप देखें कि एक मेहमान सुबह 5 बजे का निकला हुआ है, हम तो यहाँ आराम से बैठे हुए हैं, तो 5 बजे से लेकर के अब तक वो मुश्किल जो है ट्रैवलिंग में, तो अभी वो पहुँचे हैं और जस्ट बशीर भाई के वहाँ नमाज पढ़ेंगे और जस्ट कपड़ा चेंज करके हमारे और आपके बीच जलवा फरोश होंगे. तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें मौका फराहम फरमाया है ये हमारे लिए सआदतमंदी है और ये हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम आने वाले मेहमान से कुछ सीखें. आज जो हमारे और आपके बीच या हमारे जहनों में ये ख्यालात बड़ी तेज़ी के साथ आते जा रहे हैं कि एवरीथिंग ऑनलाइन, गूगल याहू ऐसे, और कुछ लोगों के जहन में तो ये भी ख्यालात आ चुके हैं कि हमें किसी स्कॉलर की ज़रूरत नहीं, किसी आलिम की ज़रूरत नहीं, एवरीथिंग अपने पर ऑनलाइन सारी चीज़ों. लेकिन मैं आपको बताऊं कि आज ये तमाम तर इख्तलाफात कुरान और हदीस के एक्सप्लेनेशन में आ रही हैं, काफ़ी हद तक इन चीज़ों की देन है. जब तक वो उलमा मुहद्दिसीन और फुकहा के की खिदमतों में जानवे अदब तय करते थे, व्हेन पीपल वर ट्राइंग टू लर्न फ्रॉम लर्नड पीपल इस्लामिक स्कॉलर्स, दोज़ हू हैव डीप नॉलेज ऑफ कुरान एंड हदीस, so they were getting true knowledge of Quran and true explanation of Quran. That's why there was no so much confusion. Aaj jab online tamam tarah ke log unka koi background aapke samne nahi hota ki uska knowledge kya hai, uski maharat kya hai, wo kitna bada scholar hai, कुरान का इल्म कितना है, हदीस का इल्म कितना है, फिकह का कितना, वसूल फिक कितना जानता है, वसूल फिक, ये सारे सब्जेक्ट्स कोई पता नहीं होता. और हमारे यंगस्टर जब आई सर्च एंड फाउंड दिस ऑनलाइन ऑन गूगल इज दिस, सो आवर यूथ आर डिपेंडिंग मोस्ट ऑफ देम ऑन गूगल एंड याहू एंड प्राउडली दे सेड आई सर्च आई फाउंड इट. लेकिन मैं आपके सामने अर्ज करूं कि एक बहुत बड़े सहाबी फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा कुरान का इल्म अता फरमाया कि फरमाते हैं कि कुरान की आयात के शान नुज़ूल के हवाले से मैंने जो कुछ सीखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा से, मुझे ये पता होता था कि ये सूरा ये आयत कब नाज़िल हुई और इसका बैकग्राउंड क्या है, इसका रीज़न क्या है, अल्लाह तबारक व तआला ने इसको क्यों नाज़िल किया. फरमाते लेकिन जब मुझे ये पता चल जाता कि किसी ऐसे मकाम पर कोई ऐसा स्कॉलर है कि जिसके पास कोई ऐसी चीज है जिसका इल्म मुझे नहीं है, आप अंदाजा फरमाए. हदीस में आता है कि उन्होंने फरमाया कि अगर वहां तक पहुंचना मुमकिन है, आज तो ट्रैवलिंग इज सो इजी, एक दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक जाना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है. लेकिन उस जमाने का तसव्वुर अपने ज़हन में बसाएं कि जब लोग सिर्फ और सिर्फ पैदल
جانور اور کشتیوں کے ذریعے سے سفر کیا کرتے تھے تو ٹریولنگ اس وقت کتنی مشکل تھی، سفر کرنا کتنا مشکل تھا، اور اسی لیے کہا گیا کہ السفروں کا سفر، کہ سفر کرنا یہ جہنم کی دشواریوں کی طرح سے. تو فرماتے ہیں کہ اگر مجھے یہ پتا چلتا کہ کسی مقام پر کوئی ایسا عالم ہے کہ جس کے پاس کوئی دینی علم ہے اور میں وہاں تک پہنچ سکتا ہوں، تو فرماتے ہیں کہ میری کوشش ہوتی کہ میں اس عالم تک جاؤں اور اس چیز کو معلوم کروں، وہ علم حاصل کروں. باپ اندازہ فرمائے کہ ان کے اندر کیسی جستجو تھی، ان کے اندر علم دین حاصل کرنے کی کیسی تڑپ تھی. How thirsty were those people to get knowledge of Quran, understanding of deen, understanding of hadith and true knowledge of Quran. آج جس چیز کی ضرورت محسوس نہیں کی جاتی ہے، آپ دیکھیں صحابہ کرام کی زندگی اٹھا کر کے آپ دیکھیں کہ دینی علم کے حاصل کرنے کے حوالے سے ان کے اندر جو تڑپ ہوتی تھی، آج وہ چیزیں ہمارے اندر سے بڑی تیزی کے ساتھ نکلتی جا رہی ہیں. تو آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع عطا فرمایا، آپ نے وقت کی قربانی دی، آپ نے اپنے گھر کو چھوڑا اور اپنے آنے والے معزز مہمان کے مواعظ اسرا کو سننے کے لیے یہاں اللہ کے گھر میں تشریف لائے. یقیناً آپ کا یہ عمل قابل ستائش ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے جب انسان چاہے اپنا وقت صرف کرے، اپنے وقت کی قربانی دے، اپنے مال کی قربانی دے، اپنے جس طرح کی بھی اپنی قربانی پیش کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا قدر ضرور عطا فرماتا ہے. تو یہ آج کی یہ تقریب، آج کی یہ محفل جو اسپیشلی یوتھ کے لیے منعقد کی گئی، actually you know that youth are our future, and in future they have to lead our community, they have to convey the knowledge of Islam to the people, and they have to convey true message of Islam. There are so many people who are conveying message of Islam, but you know how, if someone who doesn't have true knowledge of Quran and understanding of deen, how he can convey true message of Islam? So this is very important. As Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam has said in Quran, Addibu awlaadakum salasa qisalin. O people, teach your children three things first. How many? Three things. Teen cheezon ki taaleem Allah ke pyare Rasool sallallahu alayhi wa sallam farmate hain ki apne bachon ko sabse pehle do. Uska asar kya hoga? Pehli cheez ke hawale se Allah ke pyare Rasool sallallahu alayhi wa sallam irshad farmate hain, Hubba Nabi ji, اپنے نبی کی محبت اپنے بچوں کو سکھاؤ. What is the importance of the death of your prophet? As you know, there are so many people at this time in this world who are trying to insult. They are making cartoon of our beloved prophet sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam says, اَدْتِبُوا أَوْلَادَكُمْ حُبَّ نَبِيَّكُمْ. O people, teach your children love of your Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Second thing, وَحُبَّ أَهْلِ بَيْتِهِ. And teach your children love of the family members of your beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. دوسری چیز، اپنے نبی کے گھر والوں کی محبت بھی اپنے بچوں کو ضرور سکھاؤ. وَقِرَاءَةِ الْقُرْآنِ which is third. وَقِرَاءَةِ الْقُرْآنَ اور اپنے بچوں کو قرآن پڑھنا سکھاؤ. آپ نے کبھی سوچا کہ ان تین چیزوں میں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزوں کو سمیٹ دیا. آپ کو اچھی طرح سے بتا رہے ہیں کہ جب کوئی کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کی ہر ہر قطعہ سے محبت، اس سے تعلق رکھنے والی ہر ہر چیز سے وہ لگاؤ رکھتا ہے، محبت رکھتا ہے، اس کے خلاف کچھ سننا پسند نہیں کرتا. آپ کو پتا ہے کہ اہل بیت کے حوالے سے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا ہے، حدیث پاک آپ پڑھیں، نبی کائنات سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حدیث پاک میں کہ مثل اہل بیت، میرے اہل بیت کی مثال
کسفینت نوح. فرمایا میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوح کی طرح سے ہے. فمن راکبہا, جو اس کشتی میں سوار ہو گیا تھا اس نے اپنے آپ کو محفوظ کر لیا تھا. ومن تخلفا, اور جو سوار ہونے سے پیچھے رہ گیا فقد حرق, تو وہ تباہ و برباد ہو گیا. تو فرماتے ہیں اسی طرح سے کہ جس نے اپنے سینے میں میرے اہل بیت کی محبت رکھا, میرے حسنین سے محبت کی, میرے گھر والوں سے محبت کیا, تو یقین جانو اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں وہ ایسے ہی ہے جیسے سفینہ نوح میں سوار ہونے والا تباہی و بربادی سے بچ گیا, اسی طرح سے میرے اہل بیت سے محبت کرنے والا بھی اخروی مشکلات سے محفوظ و مامون رہے گا. قرآن, قرآن قرآن پڑھنے اور سمجھنے میں آپ اندازہ فرمایا اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کو مخاطب نہیں فرمایا, والدین کو مخاطب ضرور فرمایا ہے لیکن اولاد کی تعلیم کے سلسلے اب دیو اولاد رہا. والدین پیرنٹس آر ایڈریس بائی اور پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم, اینڈ پیرنٹس آر ریسپانسیبل ٹو ٹیچ دیئر چلڈرن. فرمایا بقراءت القرآن, بچوں کو قرآن پڑھنا سکھاؤ, قرآن پڑھیں گے قرآن پہ عمل کریں گے. اور انفارچونیٹلی دیر آر سو مینی یگسٹر, دوز ہو ہیو نالج آف ورڈ, دے آر سائنٹسٹ, بیکیم ڈاکٹر, انجینئر, بٹ دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ریڈ قرآن. وہ ٹرانسلیشن پڑھتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا جہاں پر قرآن کا پڑھنا ثواب ہے قرآن کا دیکھنا بھی ثواب ہے. تو ایک عظیم مفکر جو آج تشریف لا رہے ہیں وہ اسپیشلی یوتھ کے حوالے سے, اور ہمیں ایز اے پیرنٹس ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس دلانے کے لیے کہ ہم اپنے بچوں کے حوالے سے کتنے حساس ہیں, اپنے بچوں کے حوالے سے, اپنے بچوں کے فیوچر کے حوالے سے ہم کیا قربانیاں دے رہے ہیں, دینی تعلیم کے حوالے سے ہم کتنا وقت دیتے ہیں, دنیاوی تعلیم کے لیے دیر از نو ڈاؤٹ پیرنٹس آر ورکنگ ویری ہارڈ, میکنگ اے لاٹ آف ایفرٹس, دے آر اسپینڈنگ سو مچ ٹائم فار دیئر بیسٹ نالج, بیسٹ ایجوکیشن, صبح کو ڈراپ کرنا, اس کو اسکول سے پک کرنا, دیر سو مینی تھنگس. لیکن جہاں پر دنیاوی علوم ضروری ہیں ہمارے بچوں کے لیے, کیا ہمارے بچوں کے لیے علوم دینیہ کا حاصل کرنا ضروری نہیں؟ دین کا علم کتنا ضروری ہے میرے عزیز, جب ہم اپنے بچوں کو اس بات کا علم دیں گے کہ والدین کی خدمت کا مقام کیا ہے, اس کے فائدے کیا ہیں, والدین کی عزت و وقار اور احترام کا منصب کیا ہے, اس سے فائدے کیا ہے, تب تو وہ چل کر کے جب اس کی امپورٹنس کو سمجھیں گے, اس کی اہمیت کو سمجھیں گے, تب تو وہ آپ کے وقار کو سمجھیں گے, تب تو وہ آپ کی عزت کریں گے, تب تو وہ آپ کی احترام کریں گے, جب آپ بڑھاپے میں ہوں گے تب تو وہ آپ کے سامنے زان و ادب طے کریں گے. اور جب ہم نے اپنے بچوں کو ان چیزوں سے روشناس ہی نہیں کیا, انہیں بتایا ہی نہیں, تو آخر ہم اس کی امید کیسے کر سکتے ہیں؟ پہلے کوشش تو ہونی چاہیے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا, السعی منی والاتمام من اللہ, کوشش کرنا ہمارا کام ہے, جب ہم کوشش کریں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تکمیل کے لیے راہ ہموار فرمائے گا. بغیر کوشش کے لیے اگر ہم صرف امیدیں اپنے ذہن و فکر میں بسائے بیٹھے رہیں تو اس سے کام چلنے والا نہیں. تو جس طرح سے ہم دنیاوی امور میں کوششیں کرتے ہیں, وقت صرف کرتے ہیں, اپنے پیسے صرف کرتے ہیں, اسی طرح سے دین کے لیے یہ بیلنس ہونا ہے. ہم دنیا میں رہتے ہیں, دونوں چیزیں ضروری ہیں, اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کے حوالے سے انہیں جہاں پر دنیا کا نالج نہیں, دنیاوی علوم سے اس کے زیور سے آراستہ کریں, اسی طرح سے دینی علوم کے, جب انسان ایک طرف وہ عالم ہوگا, حافظ و قاری ہوگا, جب وہ چاہے کالج میں جائے گا یا یونیورسٹی میں جائے گا, کسی بھی فیلڈ میں جائے گا, وہ اپنا تشخص برقرار رہے گا اور اس نے جو سیکھا ہے وہ دوسروں کو کنوے کرنے کی کوشش کرے گا. اور اللہ کے پیارے رسول صبر کائنات سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہی ارشاد فرمایا کہ
آج چاہے تو معیار ہم اور آپ بنا لیں کہ اگر کوئی بہترین سائنٹسٹ ہے he is a great person, اگر کوئی بہت مالدار ہے بہت بڑا سائنٹسٹ ہے he is a great person, لیکن ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسے عظیم فرمایا ہے, اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں کون معظم ہے, اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں کیا فرمایا ہے, اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اے لوگو تم میں سب سے عظیم سب سے بلند مرتبے والا وہی ہے جو تم میں متقی اور پرہیزگار ہے, اتقاکم جو تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے وہی سب سے زیادہ عظیم ہے, اور اللہ کے پیارے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, اے لوگوں تم میں سب سے بہتر وہ ہے کہ جس نے قرآن کو سیکھا قرآن کا علم حاصل کیا قرآن کو پڑھا, وعلمہ اور دوسروں کو قرآن پڑھایا قرآن کا نالج دیا قرآن کی انڈرسٹینڈنگ دی قرآن کا میسج پراپر طریقے سے کنوے کیا وہی سب سے بہتر شخص ہے, آپ دنیا چاہے جو معیار بنائے لیکن یہ معیار ایسا ہے جو دوسرے معیار ہیں صرف دنیا تک قائم رہنے والے ہیں, لیکن قرآن و حدیث کا جو اصول اور ضابطہ ہے قرآن نے جو معیار دیا ہے وہ صرف دنیا تک رہنے والا نہیں ہے بلکہ یہ آخرت میں بھی برقرار رہنے والا ہے اور اس کا جلوہ آخرت میں آتی ہے, تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اور آپ اس پر توجہ دیں, اور انشاءاللہ العزیز بس تھوڑی دیر میں آپ اپنے آنے والے مسجد مہمان کا استقبال کرتے ہوئے آپ ان کے دیدار سے ان کو دیکھیں گے اور ان کے مواعظ حسنہ کو سماعت کریں گے, آئیے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں ذرا آپ سمٹ آئیں اور قریب ہو کر کے بیٹھیں, خاص کر دروازے کے پاس جو حضرات بیٹھے ہیں وہ آگے آ جائیں تاکہ پیچھے سے جو حضرات آ رہے ہیں باقی تو بہت ساری جگہیں خالی ہیں, تو ہم گزارش ہوگی کہ پہلے آپ ادھر فل کر لیں اور ادھر جگہ خالی رکھیں تاکہ آنے والے آسانی کے ساتھ جو ہے جگہ انہیں مل سکے, تو آئیے آپ جو ہے آپ نے قرآن کی تلاوت سورہ ملک کی سماعت فرما لی, آئیے اللہ کے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سننے کے لیے اپنے آپ کو وداع کر لیں, اور میں گزارش کروں گا محترم زبیر بشیر صاحب سے اسٹیج پر تشریف لے آئیں, الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ جنگ ہمارے سامنے یہ ایسے نوجوان ضرورت بھی پیدا ہے, آپ بھی ان سے نعت پاک سنیں کہ آپ کا دل باغ باغ کرے باغ باغ ہو جائے, اللہ نے بہترین آواز عطا فرمائی بہترین انداز عطا فرمایا ہے, اور آپ دیکھیں جہاں پر ہمارے نوجوان آج کل ان دینی لباس میں باہر جانا آر محسوس کرتے ہیں, یہ الحمدللہ دیکھیں امامے کے ساتھ اسلامی شکلوں سے, تو آج اگر ہم اپنے وصولوں پہ قائم ہو ایمان کی پختگی ہمارے پاس ہو تو آج حالات بدل سکتے ہیں, آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا ہوئے آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا آپ کر سکتی ہے اندازے گلستہ پیدا, تو آج ضرورت ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنے کی اور اپنے اعمال کا محاسبہ کرنے کی اور اس بات کو سوچنے کی ہم کس طرف جا رہے ہیں, ہمارا ڈائریکشن کیا ہے, ہمارے ہم اپنے بچوں کو اس ڈائریکشن لے کے, تو آئیے بلا تاخیر اب ہم آواز دیتے ہیں محترم زبیر بشیر صاحب کو اور تشریف لاؤ نعت پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں, السلام علیکم منور میری آنکھوں کو
شمس و دہا کر دیں غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دیں غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دیں منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دیں منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دوحا جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دیں نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دیں نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دیں فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائے ندا کر دیں فضا میں جب چاہے جسے چاہے وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دیں نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہے عطا کر دیں نبی مختار جس کو جو چاہے عطا کر دیں جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دیں جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دیں زمین کو آسمان کر دیں زمین کو آسمان کر دیں سوریا کو سرا کر دیں زمین کو آسمان کر دیں سوریا کو سرا کر دیں نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہے عطا کر دیں نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہے نبی سے جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دیں نبی سے جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دیں پدر مادر برادر جان مال ان پر فدا کر دیں پدر مادر برادر جان مال ان پر فدا کر دیں نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دیں نبی مختار کل ہے چاہے عطا کر دیں مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہے وہ یاور مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہے وہ یاور بلاؤں کو میری جو خود بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دیں بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دیں منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دیں غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. ہم غلاموں کا رکھنا خدا رغرم ہم غلاموں کا رکھنا خدا رغرم یا شفیع امم للہ کر تو کرم یا شفیع امم للہ کر تو کرم شالا شالا وسدار میں
جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ فلائٹ کی کینسلیشن کی وجہ سے تھوڑے سے بعد پروگرام میں ہماری داخل ہو رہی ہے اور ہماری پوری کوشش تھی کہ مغرب کی نماز پڑھتے ہی حضرت آپ سے گفتگو فرمائیں, لیکن میں سامنا ہو سکا انفارچونیٹلی. تو میرے خیال سے 9 بجے عشاء کی نماز ہوتی ہے, ہمارے یہاں جماعت کا ٹائم ہے, تو کوشش ہوگی کہ پہلے نماز پڑھ لیتے ہیں عشاء کی تاکہ آپ سے فارغ ہو جائیں اور عشاء کی فوراً بات ہو تک ان شاء اللہ تشریف لے آئیں. ابھی محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے اور جگہ جگہ مساجد اسلامک سینٹرز میں عاشورہ اور محرم الحرام کے حوالے سے پروگرامس ہوئے اور کربلا کا نقشہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا کہ جو نواسۂ رسول سیدنا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو اپنے رفقا کے ساتھ کربلا کی سرزمین پر دیا تھا, تو شاعر نے اس کی منظر کشی اپنے الفاظ میں کیا ہے اور ہمارے زمین کو جھوڑنے کی کوشش کی ہے, ہماری ذمہ داریوں کا احساس دلانے کی کوشش کی ہے کہ آج ہم کس طرح سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں اور ہماری رسپانسبلٹی کیا ہے. تو شاعر کہتا ہے کہ نظام حق کو بچاؤ اگر حسینی ہو, نظام حق کو بچاؤ اگر حسینی ہو, شعور دین کو جگاؤ اگر حسینی ہو, شعور دین کو جگاؤ اگر حسینی ہو. اور انہوں نے موت کے شعلوں میں بھی نماز پڑھی. آج مسجدیں خالی رہتی ہیں, ریکویسٹ پہ ریکویسٹ, پلیز گیٹ سم ٹائم ٹو آفر صلاۃ الجماعت ایٹ لیسٹ 1 آور, یو نو وی ایوری ون از بزی ہیئر, لیکن یہ بھی مشکل ہوتا جا رہا. تو شاعر کہتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو بزی اور مصروف ہونے کا رونا روتے ہیں, لیکن آپ اس وقت کو یاد کرو, کربلا کی سرزمین کے اس منظر کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھو کہ جس مشکل ترین جہاں پہ ایک پوری فوج کھڑی ہے, قتل و غارت گری کا ماحول بپا کیے ہوئے ہے, اس ماحول میں نواسۂ رسول نے جو سجدہ کیا ہے, آپ ذرا اس کو بھی تو سوچو. شاعر کہتا ہے کہ انہوں نے موت کے شعلوں میں بھی نماز پڑھی, وہ جذبہ تم بھی تو لاؤ, وہ جذبہ تم بھی تو لاؤ اگر حسینی ہو. یقینا سکتا ہو کہ ہم حسینی ہیں, تو کہتا وہ جذبہ تم بھی تو لاؤ اگر حسینی ہو. ستم کی آگ ہے منظر ہے کربلا جیسا, ستم کی آگ ہے منظر ہے کربلا جیسا, وہی دلیری دکھاؤ اگر حسینی ہو, وہی دلیری دکھاؤ اگر حسینی ہو. اور حسین گھر سے نکل کر لڑے ہیں میدان میں, حسین گھر سے نکل کر لڑے ہیں میدان میں, نکل کے تم ہی تو آؤ اگر حسینی ہو. ابھی آپ نے دیکھا لاسٹ ویک ہیوسٹن کی سرزمین پہ وقت کی آواز تھی کہ ہر کوئی اپنے گھر سے نکلے, اور کشمیر میں ظلم و ستم برداشت کرنے والے اپنے بھائی بہنوں کے لیے ان کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کرے, وہ قوت و محبت کا اظہار کرے, ہر طرف سے یہ صدا اٹھ رہی تھی. تو شاعر کہتا ہے کہ گھر حسین گھر سے نکلے, نکل کر لڑے ہیں میدان میں, نکل کے تم بھی تو آؤ اگر حسینی ہو. اور چلے ہیں صبر و عظیمت کی جس بگت پہ وہ, چلے ہیں جس صبر و عظیمت کی, چلے ہیں صبر و عظیمت کی جس ڈگر پہ وہ, اسی پہ خود کو چلاؤ اگر حسینی ہو, اسی پہ خود کو چلاؤ اگر حسینی ہو. اور جہاں جہاں بھی ہیں قید ستم میں اہل حق, آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں آج مسلمانوں کے لیے حالات کیسے ہیں, کہ وہ منظر آپ یاد کریں کہ جب صرف اور صرف کلمہ حق بلند کرنے کی بنیاد پہ اللہ کا نام علی ایران لینے کی وجہ سے انہیں ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جاتا تھا, آج وہ ماحول دنیا میں قائم ہو رہا ہے کہ اگر آپ ہندو مسلم ہوں, صرف اسلام اور مسلمانوں کا نام سن کر کے کس طرح سے لوگوں کے چہروں کا جغرافیہ بگڑ جاتا ہے. تو کہتے ہیں
چلے ہیں صبر و عظیمت کی جس ڈگر پہ وہ اسی پہ خود کو چلاؤ اگر حسینی ہیں وہ جہاں جہاں بھی ہیں قید ستم میں اہل حق انہیں علم سے چھڑاؤ اگر حسینی ہو انہیں علم سے چھڑاؤ اگر حسینی ہو اور اندھیرا چاروں طرف فتنہ و فساد کا ہے اندھیرا چاروں طرف فتنہ و فساد کا ہے چراغ امن جلاؤ اگر حسینی ہو چراغ امن جلاؤ اگر حسینی ہو اور حسین وارث علم نبی کو کہتے ہیں حسین وارث علم نبی کو کہتے ہیں پڑھو پڑھاؤ سکھاؤ اگر حسینی ہو کیا فرمایا کہ پہلی ذمہ داری ہم خود پڑھیں اس کے بعد دوسروں کو پڑھائیں سیکھیں دوسروں کو سکھائیں تب ہی ہم بہتر ہو سکتے ہیں یہی نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں تو شاعر کہتا ہے کہ حسین وارث علم نبی کو کہتے ہیں پڑھو پڑھاؤ سکھاؤ اگر حسینی ہو اور حسین زندہ ضمیری کی ایک علامت ہے حسین زندہ ضمیری کی ایک علامت ہے خودی حیات میں لاؤ اگر حسینی ہو اپنے اندر خودداری پیدا کرو کہتا ہے شاید کہ خودی حیات میں لاؤ اگر حسینی ہو نظام حق کو بچاؤ اگر حسینی ہو وقت کی ضرورت ہے ہم اپنے آپ کو سمجھیں اپنے اندر احساس پیدا کریں کہ ہم کس حد تک اپنے دین پر عمل کر رہے ہیں اور وقت کس بات کا تقاضا ہم سے کر رہا ہے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب کر پر صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک اپنی بہنوں